अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं इसलिए कि 14 अगस्त की छुट्टी गुजर गई है और अब जो आगे दिन हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट भी हैं और उनमें बड़ी तेज़ी से आपको चीज़ें होती हुई नज़र आएंगी। और ये जो काम होने जा रहे हैं अब इसके हवाले से दोनों तरफ, यानी जो इमरान खान साहब के हवाले से पॉजिटिव खबरें देते हैं सोर्सेज, उनकी तरफ से भी बड़ी तहलका खेज़ खबरें आ रही हैं और दूसरी तरफ वो तमाम लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीब समझे जाते हैं या उनके बिल्कुल माउथ पीस समझे जाते हैं, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें दे रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि बस जी, बस दोनों तरफ से खबरें आ रही हैं कि रंदा फिर रहा है। अब रंदा किस पे फिर रहा है और किस पे नहीं फिर रहा, ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। इसके हवाले से तफसीली जायज़ा लेंगे। कुछ आज बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब ने भी अरशद नदीम के लिए फाइनली आज ऐलान कर दिया है इनाम का। और जब अरशद नदीम के हवाले से तो खैर आप खबरें देखते ही रहे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब और केपी के हवाले से आज ख़ास तौर पर कुछ बात करेंगे क्योंकि मैं जैसे कि आपको पता ही है कि एक ट्रिप पे हूँ, अपनी फैमिली टूर पे हूँ, फैमिली ट्रिप है हमारी, और यहाँ पर हम जो चीज़ें ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, ज़ाहिर है एक जर्नलिस्ट होने के हैसियत से हम और भी बड़ी चीज़ें ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, तो इसके हवाले से भी थोड़ी बात करेंगे। आज मरियम नवाज साहिबा फिर से बड़ी खबरों में रही हैं और उन्होंने आज क्या कारनामा अंजाम दिया उसके ऊपर भी बात होगी। इसके अलावा अहम केसेस की समातें भी होने जा रही हैं, उसके हवाले से भी कुछ आपको अपडेट करेंगे। तो काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करेंगे जी आज जो आगे का मंजरनामा है उसके हवाले से, क्योंकि 14 अगस्त को जो एक हमने देखा कि इमरान खान साहब ने फिर से एक ट्रेलर दिखा दिया, एक फिर से अपनी पावर शो कर दी है। अब इंटरेस्टिंग चीज़ें क्या हैं? इंटरेस्टिंग चीज़ें ये है कि पीटीआई तो ये शो कर रही है कि जनरल फैज़ हमीद को गिरफ्तार करने से भी उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना वो उनके फ़ायदे के लिए अब कोई काम कर रहे थे और ना ही बराह रास्त उनके साथ कोई राब्ते में थे। और वो ये कहते हैं कि जी ये इदारे का अंदरूनी मामला है, इदारा जाने जो मर्जी करे उनके साथ, हमारा क्या लेना देना। दूसरी तरफ जो हुकूमती वज़रा और हुकूमती सहाफ़ी हैं वो इस हद तक कहते हैं कि जैसे पीटीआई को तो चला ही जनरल फैज़ हमीद रहे थे अभी तक, और उनका ये मानना है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी से तो जैसे सब कुछ टूट कर रह गया पीटीआई का। और जनाब जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो अब उनके बाद मज़ीद गिरफ्तारियां भी होने जा रही हैं और उसके बाद फिर ज़्यादा शिकंजा कसा जाएगा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ भी और मज़ीद सख्ती होगी। कुछ इंदिया दे रहे हैं कि मिलिट्री ट्रायल होंगे उन्हें मिलिट्री तहवील में दे दिया जाएगा, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी आगे आप देखेंगे कि आप पीटीआई का हाल क्या होगा, क्योंकि बेसिकली जो सपोर्ट उन्हें मिल रही थी जनरल फैज़ हमीद से वो अब ख़त्म हो जाएगी और इस तरह की चीज़ें। दूसरी तरफ बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। दूसरी तरफ जो हम देखते हैं उसमें इंटरेस्टिंगली ये पता चलता है कि जी इमरान खान साहब के मामला तो तकरीबन तय हो चुके हैं। दिसंबर में जो है वो नए इलेक्शंस होने जा रहे हैं। सितंबर या अक्टूबर में आप एक नई निगरान हुकूमत देख लेंगे और उसके बाद जो है इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से भी वो लोग इसी तरह पर उम्मीद हैं कि सितंबर या अगस्त के एंड में नहीं तो सितंबर में तो उनकी जो रिहाई है वो लाजमी हो जाएगी। तो दोनों तरफ के सहाफ़ी बड़े ही वसूख से ये खबरें देते हैं कि क्या आइंदा 1-2 महीने में बिल्कुल सियासी मंजरनामा चेंज होने वाला है। एक को लगता है कि बिल्कुल वाइप आउट हो जाएगी पीटीआई, इमरान खान साहब का पत्ता साफ हो जाएगा, और दूसरों को लगता है कि बाकी सबका पत्ता साफ हो जाएगा और इमरान खान साहब प्रिवेल कर रहे होंगे। मेरी ज़ाती राय में इस बात का इम्कान मौजूद है बिल्कुल कि इमरान खान साहब की जो रिहाई है वो सितंबर में हो भी सकती है। उसकी वजह ये है कि अब केसेस में फ़िलहाल नज़र ये आ रहा है कि उनको बहुत ज़्यादा देर फंसाया नहीं जा सकेगा, स्पेशली जहां हम बात करते हैं कि अदलिया जब स्टैंड ले रही है। अब आप देखिए कि उनका जो तोशा खाना वाला केस नया बनाया था वो भी तकरीबन ज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि उड़ने वाला है। उसकी वजह यह है कि उसके ऊपर गिरफ्तारी ही इस वजह से हुई थी कि उसकी गिरफ्तारी रोकने के हवाले से उनके जो नोटिस जारी हुए थे उनके हवाले से समाअतें ही नहीं करने दी थी चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, और ये मामला उन्होंने जो कि मई में समाअत के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी वो इतना लटकाया कि अक्टूबर तक उसकी अगली तारीख दी थी। लेकिन अब ऑल ऑफ अ सडन हमने देखा है कि जी उनकी तारीख को आगे करने के बजाय पीछे कर दिया गया, यानी आज के दिन उनकी समाअत होनी है 15 अगस्त को, और अब आमिर फारूक साहब खुद ये समाअत
سماعت نہیں کر رہے ہیں بلکہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اس کیس کو سنیں گے. تو اس لیے بھی بہت اس بات کا امکان ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ جو نیا توشہ خانہ کیس بنانے کی کوشش ہے اس سے تو ویسے بھی جان چھوٹ جائے گی. جہاں تک القادر کی سزا کا تعلق ہے, اگر وہ القادر کی سزا ہو جاتی ہے تو پھر تھوڑا سا ٹائم مزید ایک دو مہینے کا لگ سکتا ہے, کیونکہ وہ پھر اپیل ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور پھر آگے اس کی سزا معطلی تک عمران خان صاحب کو جیل میں رہنا پڑ سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز فی الحال نظر نہیں آ رہی جو عمران خان صاحب کو جیل میں رکھ سکے. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ اگر اس سے پہلے ہی نیب ترامیم کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے اور اگر نیب ترامیم برقرار رہتی ہیں تو اس صورت میں بھی القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان صاحب کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے, لیگلی دیکھا جائے تو خان صاحب کو شاید بہت زیادہ عرصہ جیل میں نہ رکھا جا سکے, بظاہر ایسا لگتا ہے. باقی جو حکومت کی تبدیلی ہے یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس کے اوپر ابھی کافی میرا خیال ہے کہ میں بہت جلدی شاید یقین نہیں کر سکتی کہ ایک دو مہینے میں بالکل حکومت بھی فارغ ہو جائے گی, نیا سیٹ اپ بھی آ جائے گا. ان باتوں میں مجھے بہرحال ابھی اتنا زیادہ نہیں لگ رہا معاملہ اتنی تیزی سے بدلتا ہوا, لیکن دیکھیے پاکستان میں کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. آج صحافی فخر رحمان ہیں جو بڑے سینئر صحافی ہیں, ان کی طرف سے بھی یہ خبر بریک کی گئی ہے جو کہ میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے کہ جی معاملات طے پا گئے ہیں. اور وہ کوئی ایسے صحافی نہیں ہیں جن کو آپ یہ کہہ سکیں کہ جی یہ بڑے کوئی پرو پی ٹی آئی صحافی ہیں یا اس طرح, انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں. اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ان کے سورسز کے مطابق معاملات طے پا گئے ہیں عمران خان صاحب سے, اور یہ جو معاملات طے پائے ہیں یہ کوئی ڈیل نہیں ہے. بات صرف اس حد تک ہے کہ سب کو پتہ یہ چل گیا ہے کہ حکومت چل نہیں پا رہی ہے, معیشت کے میدان میں بری طرح سے ناکامی ہوئی ہے, جس کے بعد اب اس سیٹ اپ کو مزید کنٹینیو رکھنا مشکل ہے, ناممکن ہے. اس لیے اس بنیاد کے اوپر یعنی یہ اپنی حکومت کی جو ڈیلیوری ہے, جو پرفارمنس ہے, اس کے اوپر یہ فیصلہ ہو رہا ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کی محبت میں کچھ ایسا فیصلہ ہو رہا ہے یا عمران خان صاحب سے کوئی ڈیل ہو گئی ہے تو فیصلہ ہو رہا ہے. تو وہ اس کانٹیکس میں بات کر رہے تھے اور انہوں نے بھی یہ خبر دی ہے کہ یہ چیزیں آگے ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئیں گی. دوسرا جو حکومت کے پرو صحافی ہیں وہ تو ہر چیز جنرل فیض حمید پر ڈالے چلے جا رہے ہیں. 9 مئی بھی انہوں نے کیا, جنرل عاصم منیر کے خلاف بغاوت بھی وہی کروانا چاہتے تھے, دھرنے بھی وہی کروا رہے تھے, پروٹیسٹ بھی وہی. وہ تو ایسے انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ جنرل فیض حمید نہ ہو گئے, کوئی مندر کا گھنٹا ہو گیا ہے کہ ہر کوئی آتا جاتا بجاتا جائے. کوئی بھی کیس ہے, اب کہیں پہ کوئی بھی واقعہ ہوا ہے وہ بھی ڈالتے چلے جاؤ, اس کے پیچھے بھی فیض حمید تھے, اس کے پیچھے بھی فیض حمید تھے. تو ان کا پتہ نہیں یہ فیض حمید والا فوبیا کب اترے گا. حالانکہ یہ اپنی ہی جو فیض حمید صاحب کے اوپر ایلیگیشنز ہیں ان کو غلط بھی ثابت کرتے چلے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کا نیریٹو تو ہمیشہ یہ تھا کہ جنرل فیض حمید پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. اور اب جو یہ پچھلی باتیں ساری کھول کے خود ہی اپنی ڈیل کی حقیقتیں بتا رہے ہیں, چاہے خواجہ آصف ہوں, چاہے سینیٹر عرفان صدیقی ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب ہوں, جتنے بھی یہ لیگی رہنما ہیں, یہ خود آ کے اب بتا رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید تو یہ کہہ رہے تھے, جنرل فیض حمید تو یہ بتا رہے تھے. آج تو زلفی بخاری نے بھی یہ انکشاف کیا ہے کہ جنرل فیض حمید خود آرمی چیف بننا چاہتے تھے, اور جو شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے ہیں انہوں نے ان کا نام ریکمینڈ کیا تھا. اب یہ تو مجھے پتہ نہیں ہے کہ ایسا ہے یا نہیں ہے, لیکن میں آپ کو بتا ہی رہی ہوں کہ جنرل فیض حمید, اس کا مطلب ہے کہ پی ایم ایل این کے ساتھ کہیں نہ کہیں ڈیل تو کر رہے تھے. اور آپ منافقت دیکھیے پی ایم ایل این کی کہ ایک طرف ان کے ساتھ معاملات طے کر رہے تھے, ایون یہ کنسیڈر کر رہے تھے کہ انہیں بنا دیا جائے آرمی چیف, اور دوسری طرف پی ٹی آئی پر یہ الزام دھر رہے تھے کہ جنرل فیض حمید تو بیسیکلی ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور ان کے حق میں پی ایم ایل این کو ہمیشہ وکٹمائز کرتے رہے. تو یہ ڈبل گیم جو تھی وہ جاری رہی پی ایم ایل این کی طرف سے. اب بہت سے لوگ یہ خبریں دے رہے ہیں کہ اس ساری صورتحال میں چونکہ عدلیہ بھی کہیں نہ کہیں انوالو رہی اور کسی طرح اس کا پارٹ بنی, تو اب چیف جسٹس ثاقب نثار جو ہیں, جو ایکس چیف جسٹس ہیں, ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. یہ بھی خبریں اڑائی جا رہی ہیں. اب اس میں کتنی حقیقت ہے یہ ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ خبر مارکیٹ میں ہے کہ ثاقب نثار کے اوپر بھی ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے. اور ان کے اوپر تو آپ کو پتہ ہے ویسے ہی میاں صاحب کو بڑا گلہ ہے. اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو پاناما والا کیس تھا وہ ثاقب نثار صاحب نے خود سنا بھی نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود بھی ان کو یہ لگتا ہے کہ جو اس کا پیچھے پورا ماسٹر مائنڈ تھے وہ ثاقب نثار صاحب تھے, اور ان کے بارے میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمیشہ ہی پی ایم ایل این تنقید کرتی رہی ہے. تو بہرحال جی یہ ساری جو چیزیں ہیں اب آپ کو بڑی تیزی سے کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, کیونکہ اب دن ایسے رہ نہیں گئے ہیں کہ جس کو بہت زیادہ ڈیلے کریں. 19 اگست کو ٹریبونلز کے حوالے سے بھی پتہ چل جائے گا, کیونکہ الیکشن کمیشن نے جو
ट्राइब्यूनल्स के ऊपर मुशावरत करनी थी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से, वो हो गई, लेकिन उन्होंने उनको तब्दील नहीं किया। तो अब ये जवाब जो है ये जमा करा दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब 19 अगस्त को 5 रुकनी बेंच है जिसको काजी साहब खुद हेड कर रहे हैं, तो वो अब इसका फैसला करेगा कि क्या इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी से ट्राइब्यूनल चेंज करेगा या फिर अब उन्हें भी सरेंडर करना पड़ेगा। बज़ाहिर उस बेंच में जितने भी लोग हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन हैं, जमाल खान मंदोखेल हैं, ये लोग जो हैं वो काजी साहब को ही हमेशा हमने देखा है कि उनके पॉइंट ऑफ व्यू के करीब होते हैं। जो एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू आता है वो आमतौर पर जस्टिस अकील अब्बासी का आ सकता है जो इस बेंच का हिस्सा है। तो बहरहाल बज़ाहिर लग रहा है कि इस केस में कोई इतना होपफुल नहीं है फैसला पीटीआई के हक में। और जो इमरान खान साहब अब नए इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, उनकी भी वजह यही है कि इमरान खान साहब को आइडिया हो रहा है कि जितने घपले किए जा चुके हैं, मखसूस नशिस्तों के हवाले से आप देख लें, फिर अभी जो 3 रिकाउंटिंग की नशिस्तें थी वो PMLN को दी गई। अब अगर ये ट्राइब्यूनल्स जो हैं वो इलेक्शन कमीशन की मर्जी के ही लगाए जाएंगे तो उस सूरत में तो फिर इसका मतलब आप भूल जाएं कि हल्के खुलेंगे या कुछ सीटें वापस मिलेंगी। तो इसका मतलब है कि ये चीज़ें भांपते हुए इमरान खान साहब अब नए इलेक्शन की बात कर रहे हैं कि पिछले इलेक्शन से अब कुछ मिलना नहीं है शायद। उस तरह से जो एक होप थी कि शायद कोई मैंडेट वापस होगा, वो शायद अब नज़र आ रहा है कि नहीं हो पाएगा। इसलिए इमरान खान साहब अभी से नए इलेक्शन की बात आहिस्ता आहिस्ता करना शुरू हो चुके हैं, जो इससे पहले हमें वो करते हुए नज़र नहीं आते थे, बल्कि वो मैंडेट वापसी की बात करते थे। तो देखते हैं आगे इस सिलसिले में भी क्या होता है। इसके बाद जी कुछ 2 वज़राए आला की बात हो जाए। अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर बार बार तनकीद हो रही थी कि उन्होंने अरशद नदीम के लिए क्यों कोई इनाम अनाउंस नहीं किया। तो आज अली अमीन गंडापुर साहब ने अरशद नदीम के लिए 50 लाख रुपए का इनाम जो है वो अनाउंस किया है। और मज़े की बात यह है कि जहां कोई 10 करोड़ दे रहा है, कोई 5 करोड़ दे रहा है, कोई 15 करोड़ दे रहा है, वहाँ पे अली अमीन सिर्फ 50 लाख दे रहे हैं। लेकिन वो 50 लाख बड़े इंपॉर्टेंट हैं, मेरा ख्याल है बाकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह यह है कि जो मैं बात बार बार पहले कहती रही हूँ कि बेसिकली तो आप पंजाब हुकूमत से पैसे लेकर आप अनाउंस कर रहे हैं, जितने भी आप इनामात नवाज रहे हैं, मरीम नवाज साहिबा हों और बाकी जो अगर शहबाज शरीफ साहब ने दिया तो उन्होंने गवर्नमेंट के ख़जाने से दिया। तो कहने का मकसद ये है कि भाई उसके ऊपर आप तशहीरी मुहिम अपनी चला रहे हैं, जैसे आपने बड़ा कोई कारनामा कर दिया इतने पैसे दे के, भाई आपने कौन सा जेब से दिए। तो अली अमीन ने आज यही एग्जैक्टली बात की है। उन्होंने कहा है कि जी मैं 50 लाख दे रहा हूँ, अगरचे ये कम अमाउंट है लेकिन ये मेरी ज़ाती जेब में से मैं दे रहा हूँ, ये मैं केपी हुकूमत के ख़जाने से नहीं दे रहा, क्योंकि वो अवाम का पैसा है, वो सिर्फ अवाम की फलाह बहबूद के लिए खर्च होगा। जहाँ तक अगर मुझे किसी की कोई परफॉर्मेंस अच्छी लग रही है, मैं उसको इनकरेज करना चाहता हूँ, तो वो मैं फिर अपने ज़ाती खर्चे से, अपनी ज़ाती जेब से उसको इनकरेज कर सकता हूँ और उसके लिए खुश होकर कोई इनाम का ऐलान कर सकता हूँ। और वो उन्होंने 50 लाख रुपए दिए। तो यही वो चीज़ है जिसके ऊपर मैं बात कर रही थी कि भाई आप कितनी अगर अमीर कबीर हैं, आप लोग इतनी जायदाद हैं, तो अपनी ज़ाती जेब से दें ना। आप आवाम के पैसों से निकाल के दे रहे हैं और फिर उसके ऊपर ज़ाती तशहीर भी कर रहे हैं कि हमने बड़ा कारनामा कर दिया, देखें जी हमने इतने करोड़ दे दिए, अली अमीन ने कितने करोड़ दिए। और जो उस दिन मरियम साहिबा बात कर रही थी, मुझे उनकी कुछ एक लाइन याद रह गई कि जहाँ पर पंजाब ख़त्म होता है और जहाँ पर केपी शुरू होता है, ऐसे लगता है कि जहाँ पंजाब ख़त्म हुआ है वहाँ तरक्की ख़त्म हो गई है और केपी शुरू होता है और तनज़्ज़ुली शुरू हो जाती है। ये उनके अल्फाज थे इसी तरह का मुबेश। तो मैं तो खुद चूँकि केपी में अब विज़िट भी कर रही हूँ, देख भी रही हूँ लोगों को और उनके जज्बात भी देख रही हूँ और उनके हालात भी देख रही हूँ, तो मैं तो बिल्कुल भी मरीम नवाज़ के इस तबसरे और तज्ज़िये से इत्तेफाक नहीं करती। हकीकत ये है कि मुझे आके केपी में ये महसूस हुआ कि सही मानों में अगर कुछ लोग आज़ाद हैं तो वो शायद इसी सूबे में हैं, जहाँ पर आप चाहे अपोजिशन के भी हैं, अपनी मर्ज़ी से आप जी रहे हैं, अपनी मर्ज़ी से आप नारा लगा सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से अपनी पार्टी का झंडा लेकर निकल सकते हैं। वो अलग बात है कि इतनी सपोर्ट नहीं है अपोजिशन की बाकी जमातों की वहाँ पर, लेकिन पाबंदी नहीं है हुकूमत की तरफ से और कोई खौफ का माहौल नहीं है यहाँ पर कि जी अगर आपने ये नारा लगा दिया या ये झंडा ले के आप बाहर निकल आए या कोई 10 लोग खड़े हो गए या कोई जलसा हो गया या कोई कॉर्नर मीटिंग हो गई तो कोई पुलिस आ जाएगी, कोई डंडे मारेगी। तो ऐसी कोई चीज़ आपको यहाँ नज़र नहीं आती। मैं लाहौर में रहती हूँ और पंजाब में रहते हुए मुझे पता है कि आप नहीं ये सोच सकते कि आप पीटीआई का झंडा लेकर बाहर निकलें और आपके जहन में कहीं ना कहीं ये बात होगी कि जी कोई ना कोई पुलिस वाला रोकेगा, कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी। तो मरियम साहिबा इस हवाले से केपी बहुत बेहतर है पंजाब से कि वहाँ पर इस तरह का कोई खौफ का माहौल नहीं है।
آپ ترقی کی بات کرتی ہیں, یہاں کے لوگ سادہ ہیں, یہ بات درست ہے, اور بہت سارے یہاں پہ روڈز ایسے بھی ہیں جو کہ میں سوچ رہی تھی کہ یہ بننے چاہیے تھے, اچھی ٹورسٹ پلیسز ہیں, اس کے باوجود بھی نہیں بنے ہوئے. تو وہاں پہ بھی آپ لوگوں کی جو وفاقی حکومت ہے اسی کی نالائکیاں نظر آتی ہیں, جنہوں نے فنڈز روکے ہوئے ہیں اور جو NHA کے زیر انتظام آتی ہیں, اور وہاں پر وہ روڈز جو ہیں وہ تعمیر نہیں کیے جا رہے. باقی جہاں تک آپ مقامی پولیس کے کلچر کی بات کریں وہ بہت بہتر نظر آتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپورٹ ہے ایک میسو PTI کی, وہ آپ کو ایک بہرحال بظاہر مطلب اس میں تو کوئی ہے ہی نہیں, آپ کو دو رائے ہونی ہی نہیں چاہیے. اگر کسی کی کوئی غلط فہمی ہے تو ٹوٹلی دل سے نکال دے. مطلب آج تو میں سارا دن تقریباً روڈ پہ تھی اور میں یہ دیکھ کے حیران تھی کہ ہر دوسری بائک نے PTI کا جھنڈا, عمران خان کا جھنڈا, تصویر یا قومی پرچم کے ساتھ ساتھ لے کے نکلے ہوئے ہیں, کسی گاڑی پہ ہیں, کسی بائک پہ ہیں, کچھ ہیں. تو بے حد مجھے ہر جگہ PTI کے جھنڈے جو تھے وہ نظر آئے, ہر سٹال پر PTI کے جھنڈے اور قومی پرچم ساتھ ساتھ نظر آ رہے تھے. تو یہاں پر اگر آپ سوچ سکتے ہیں کہ جی یہاں پر ایسا ہے, پنجاب میں آپ اس طرح کی چیز سوچ ہی نہیں سکتے. تو یہ والی صورتحال ہے. تو بہرحال ہونی چاہیے امپروومنٹس کی, یہاں پہ بھی بہت گنجائش ہیں. یہ نہیں ہے کہ بہت ہر چیز آئیڈیل ہوتی ہے, لیکن اگین بات وہی آ جاتی ہے کہ جو سب سے آپ کو ایک پیس آف مائنڈ چاہیے ہوتا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے, کہ جہاں پر آپ کو ایک سیٹسفیکشن تو ہو کہ آپ آزاد ہیں, آپ محفوظ ہیں, آپ کو یہ نہ لگ رہا ہو کہ آپ کچھ لکھیں گے اور پولیس باہر آ جائے گی کہ جناب آپ نے یہ میسج کیوں کر دیا, ٹویٹر پہ یہ پوسٹ کیوں کر دی. آپ کو یہ خطرہ نہ ہو کہ جی آپ حکومت کے خلاف کوئی بات کریں گے تو آپ کے اوپر جو ہیں وہ پریشرز آئیں گے, یا آپ کو یہ محسوس نہ ہو کہ آپ کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. میں تو چلیں جرنلسٹ ہوں, میں تو اپنی ایک طرف بات رکھ دیتی ہوں, لیکن عام لوگ اگر اس طرح سے اپنے آپ کو فیل کریں کہ جی ہم اپنی مرضی سے کسی پارٹی کو سپورٹ نہیں کر سکتے, تو پھر باقی آپ کون سی ترقیوں کی بات کر رہے ہیں جب آپ بنیادی چیزیں انسانوں کو فراہم نہیں کر سکتے, بنیادی انسانی حقوق اور آزادیاں آپ ان کو نہیں دے سکتے, اور وہ بھی کب, آزادی والے دن. اب خود مریم نواز کے کارنامے کیا ہیں وہ تو آپ نے آج سارا دن دیکھا ہی ہوگا کہ کیا حالات تھے. آج علامہ اقبال کے مزار پر میڈم حاضر ہوئی ہیں, اور وہاں پر جو مہمانوں کی کتاب ہوتی ہے اس کے اندر تاثرات لکھا کرتے ہیں عام طور پر جو بھی گیسٹ آئیں وہاں پر فاتحہ خوانی کے بعد. تو آپ اندازہ لگائیں کہ ویسے جو بنا رہا تھا بندہ ویڈیو, اس پہ بھی آفرین ہے کہ اس نے اس کو اتنا زوم ان کر کے دکھایا قریب سے کہ محترمہ لکھ کیا رہی ہیں, اور آپ حیران ہو جاتے ہیں دیکھ کر کہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں, اور یہ پنجاب کے 12-13 کروڑ عوام کی قسمت ہے کہ ان کو اس ٹائپ کی چیزیں ملتی ہیں, چاہے وہ عثمان بزدار ہوں, چاہے وہ مریم نواز ہوں, یا اور بھی اسی طرح کے بہت سارے نام ہو سکتے ہیں. یعنی یہی قسمت رہ گئی ہے ان لوگوں کی کہ جو ڈھنگ سے ایک لائن نہیں لکھ سکتے, جن کو یہ نہیں پتا کہ اس مقصد کے اوپر یا اس دن کے اوپر یا اس شخصیت سے متعلق آپ کو 4 لائنیں لکھنی پڑ جائیں تو آپ سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ یار میں نے لکھنا کیا. آپ ہینڈ رائٹنگ دیکھیں, اس سے بہتر آپ, میرا خیال ہے کہ میری جو 2 کلاس کی بچی ہے اس کی ہینڈ رائٹنگ زیادہ پختہ ہے, اور آپ جو میری 4 کلاس کی بچی ہے وہ زیادہ اچھی لائنز پورا صفحہ لکھ سکتی ہے 14 اگست کے مضمون پر, یا علامہ اقبال کے بارے میں, یا جنیرک آپ جو بھی اپنے تاثرات دینا چاہیں کہ آپ وہاں پر گئے, آپ نے فاتح خوانی کی تو آپ کس عزم کا اظہار کر رہے ہیں, کچھ بھی جو آپ لکھنا چاہیں, یا جو آپ جس شخصیت کی لیے فاتح خوانی کر کے آئے ہیں اس کے بارے میں اس کو خراج تحسین یا خراج عقیدت پیش کرنا چاہیں. تو یہ فرق ہوتا ہے کہ جب آپ صرف اپنے نام کے ساتھ اپنے والد کا نام جوڑ کر اور پھر آسان راستہ اپنا کر کسی بڑے عہدے پہ پہنچ جائیں, جب آپ کے اندر قابلیت نہ ہو کہ آپ 4 لفظ ڈھنگ سے نہیں لکھ سکتے. ہاں آپ بہت زیادہ اس طرح کی زبان استعمال کر سکتے ہیں کہ اگر وہاں پہ کوئی عمران خان کے بارے میں لکھنا ہوتا تو پھر مریم شاید پورا رجسٹر بھر دیتی, گالیاں لکھ کے, بدتمیزی کے الفاظ لکھ کے, کچھ نہ کچھ لکھ کے, کیونکہ ہمیشہ ہم نے تو جلسوں میں یہی سنا, ان کی لمبی لمبی تقریریں اسی بات پہ شروع ہوتی ہیں, اسی بات پہ ختم ہوتی تھی, تو یہی کچھ انہیں بولنا آتا ہے. ورنہ جہاں کوئی دانشوری کی 4 باتیں کرنی پڑ جائیں تو وہاں پر محترمہ بالکل گم ہو جاتی ہیں کہ انہوں نے کہنا کیا ہے, گمسم بیٹھی ہوتی ہیں کہ کچھ جملے ہی نہیں بن رہے ہوتے, کوئی ربط ہی نہیں ہوتا. اور آج بھی یہی صورتحال تھی کہ کوئی ربط نہیں, اور بار بار پین کبھی کنفیوز ہو کے ادھر گھوم رہا ہے, کبھی ادھر گھوم رہا ہے. جتنی محنت نیل پالش لگانے میں کی تھی, اگر اتنی محنت اچھے سے اس بات پہ سوچ لیا ہوتا کہ جا کے لکھنا کیا ہے,
تو میرا خیال ہے کافی امبیرسمنٹ سے بچا جا سکتا تھا. آج ہر کوئی اس بات پہ امبیرس کر رہا تھا. تو یہ ہمارے لیے بھی المیہ ہے کہ ایسے لوگ ہمارے حکمران ہیں. اب ان کے اوپر کیا کہہ سکتے ہیں. اور پھر یہ بات کرتے ہیں جی ہمارا ویژن. تو یہ ویژن دیں گے قوم کو جو آج تک اقبال کا ویژن نہیں سمجھ سکے. یہ ویژن کیا دیں گے قوم کو, اور کیا ان کے پیچھے جو ہے کسی کے انہیں چلنا ہے یا کیا ان کا نظریہ ہونا ہے. تو یہ جی صورتحال ہے. بہرحال اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.